جنازہ ہے ذرا تھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں میں ذرا گھوم کے نکلے۔ عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے۔ اب چبل بندہ مار میں پتہ ہی نہیں کون، پتہ ہی کون۔ وقت پہ آوے کہ اس شہر جو آج غلام مصطفیٰ اٹھے، تم مچا کے اٹھے دنیا، تم مچاوے تے تم اس نہیں کون مچائے کہ لا الہ الا اللہ پڑھو، لا الہ الا اللہ یا سرور عالم صلی اللہ، یا سرور باہم ملتے سبتین اپرو، باہم ملتے سبتین اپرو ہیں آپ روئے دارین اپرو، ہیں آپ روئے دارین اپرو، مازاغ نظر قوسین اپرو پڑو، لا الہ الا اللہ یا سرور لم صلی اللہ، مازاغ نظر قوسین اپرو پڑو، لا الہ یا سرور سے جا کہنا، سنتا ہے خدا ان کا کہنا، سنتا ہے خدا ان کا کہنا۔ اے میرے شیرن میں میت آخریا کے احوال انہی سے جا کہنا، احوال انہی سے جا کہنا، سنتا ہے خدا ان کا کہنا، مکی مدنی کا کیا کہنا، مکی مدنی کا کیا کہنا، پڑھو لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ، ملے عالم صلی سرور ایک قبر میت میں پیا ہوں، مانا پتا ہے نا کہ کملی والا غلام ہے، اس ہم اللہ کان دیتے ہیں، اے کان دیتے ہیں تے انہ کنا وچ کوئی اور کرنٹ بھی دیتا ہے، اصل نے سننے ہونے نے میت سننے ہونے، میں اپنے آپ آخنا میں اس کے میت آپ آخنا کہ ایک شکل دکھائی جائے گی، یاد رکھی قبر نے اندھیرے جا رہے ہیں، قبر نے اندھیرے وچ وجنے والیا اتھے نیا، میں تو آدت ایک دو دس چھوڑا اتھے نیا رسم، میں ایک دسا تو ایک شکل دکھائی جائے گی، ایک شکل دکھائی جائے گی، تصدیق کرائی جائے گی، تصدیق کرائی جائے گی، تقدیر بنائی جائے گی، تقدیر بنائی جائے گی، پڑھو لا سرور عالم، ممکن نہیں مدح شاہ خدا، ممکن نہیں مدح شاہ خدا، گیلانی پیر نے خوب کہا،
गिलानी पीर ने खूब कहा, मुमकिन नहीं मत है शाह हुदा। गिलानी पीर ने खूब कहा, किथे मेरे अली किथे तेरी सना, किथे मेरे अली किथे तेरी सना। पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, किथे मेरे अली किथे तेरी सना। पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, या सरवर आलम सल्ले अला। बाहम मिलते सिबतैन अपरू, बाहम मिलते सिबतैन अपरू।